آپ لوگ ہماری ماں بہنیں کے بارے میں کہ کیا ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے ہم لوگ سلام نامی سنت کو زندہ کریں گے جب بھی ہم کسی سے ملیں گے ہمارا ہمارے سامنے جو بھی ہوگا وہ ہم سے عمر میں چھوٹا ہو یا عمر میں بڑا ہو ہم پہلے اسے سلام کریں گے سلام کرو تو السلام علیکم پہلے ہم سلام کریں اس کے بعد اپنی بات چیت شروع کریں ان شاء اللہ مولا تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ گزارش ہے دعا ہے کہ مولا ہمیں اپنے پیارے نبی کی سلام نامی سنت پر عمل کرنے کی توفیق